بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعد الله الذين امنوا وعملوا الصالحات منكم ليستخلفنهم في الارض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم امنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم ان اكمل الايمان احسنهم خلقا او كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم میرے محترم دوستو اور بزرگو اللہ رب العالمین کا ہم لوگوں پر انتہائی احسان و کرم ہے کہ اس نے ہم کو ایمان کی دولت نصیب فرمائی ہے یہ ایمان کی دولت اتنی قیمتی ہے اس کا پتہ ہمیں جب اس دنیا سے ہم چلے جائیں گے اور قیامت کے دن کافروں کو الگ ہو جانے کا ممتاز الیوم ایھا المجرمون اور مسلمانوں کے لیے جنت کی بشارت اور خوشخبری کا اعلان ہوگا اسی وقت اس قیمتی دولت کا ہمیں جو ہے اس کی قیمت کا ہمیں پتہ لگے گا کہ کتنی بڑی دولت ہمارے پاس تھی میرے دوستو میں نے آپ کے سامنے جو آیت کریمہ پڑھی اس میں اللہ تعالیٰ نے اپنے مومن بندوں کو جو ایمان کے ساتھ ساتھ عمل صالح بھی کرے نیک کام بھی کرے ان کے لئے کیا بشارت دی ہے آیت کریمہ کا ترجمہ ہے وَعَادَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ کہ اللہ نے وعدہ کیا ہے ان لوگوں سے جو ایمان لائے اور اچھے کام کیے نیک عمل کیے نماز پڑھی روزہ رکھا زکاة دی حج کیا یہ عبادتیں ہمارے اندر ہیں الحمدللہ اللہ کا احسان ہے شکر ہے کہ ہمارا سماج عبادتوں میں کچھ کچھ آگے آگے ہیں جتنی ہونی چاہیے اتنی بھی نہیں ہے کہ جیسی نماز ہونی چاہیے فجر میں ہماری مسجدوں کا حال ہم جانتے ہیں کئی مسجدیں ہم نے دیکھی کہ پہلی سب میں مسبوق ہوتا ہے پہلی سب میں ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کی ایک رکعت جاتی ہے حالانکہ مسجد کے اطراف میں 200-300 مکان ہیں اور مسجد میں پہلی صف میں 40 آدمی آتے ہیں اس میں سے بھی لوگوں کی رکعت جاتی ہے لیکن بہر کب کچھ ہیں روزہ ہیں زکاة ہیں کسی حد تک ہیں لیکن دین صرف نہ عبادت کا نام ہے نہ معاملات کا نام ہے آپ کو معلوم ہے دین ایک پورے مجموعے کا نام ہے اس کے اندر عقائد بھی آگئے ہماری عقیدہ درست ہونے چاہیے اگر ہمارا عقیدہ خراب ہو گیا چاہے وہ اللہ کے متعلق ہو چاہے نبیوں کے متعلق ہو یا اور جو ہے آخرت کے متعلق ہو تو ہمارا ایمان غرق ہمارا بیڑا غرق اس طرح ایمان جو ہے عبادت کا بھی نام ہے عبادتیں ہم جانتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ یہ نام ہے معاملات کا معاشرت کا اخلاق کا ان چیزوں میں ہم بہت پیچھے ہیں ان چیزوں میں ہم بہت پیچھے ہیں تو ہمارے ذہن میں رہے کہ جہاں کہیں قرآن نے اللہ نے مسلمانوں کے ساتھ نصرت کے مدد کے وعدے کیے ہیں تو صرف عبادت پر نہیں کیے کہ نماز پڑھ لو جاؤ میری مدد تمہارے اوپر آ جائے گی روزے رکھ لو زکاة دے دو میری مدد تمہارے ساتھ شامل حال ہو جائے گی ایسا نہیں قرآن کہہ رہا ہے وَعَادَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ کہ ایمان لائے اور اچھے کام کیے ہمارے علماء کرام یہاں بیٹھے ہوئے ہیں جتنی جگہ بھی قرآن میں یا حدیث شریف میں نیک عمل کرنے کی آئی ہیں وہاں قرآن عربی میں ایک صیغہ عملو عمل کا صیغہ قرآن استعمال کرتا ہے عمل کا معنی بھی کام کرنا اور عربی میں ایک دوسرا بھی صیغہ آتا ہے فعل فعال کام کرنا لیکن قرآن نے کہیں وہ فعال الصالحات نہیں کہا حدیث شریف میں کہیں وفعال الصالحات کا لفظ نہیں آیا جتنی جگہ آیا ہے وعمل الصالحات والعصر
ان الانسان لفی خس الا الذين امنوا وعملوا الصالحات. محققین حضرات نے اس کا بڑا فرق بیان کیا ہے کہ قرآن اور حدیث میں عمل کا لفظ کیوں ذکر کیا، حالانکہ کام کے لیے تو دوسرا بھی لفظ آتا ہے کہ کہیں یہ استعمال کرتے کہیں استعمال کرتے، لیکن کہ ایک ہی لفظ پوری قرآن میں پوری حدیث کے ذخیرے میں آیا تو کہ اس کا بہت بڑا فرق ہے. کہ عمل اس کو کہتے ہیں کہ جس کام کو لگاتار کیا جائے، ہمیشہ کیا جائے، اکا دکا کیا جائے، وہ نہیں کہ آدمی نے کبھی سچ بول دیا اور پھر پورا ہفتہ جھوٹی بولتا رہا تو اس کو عمل نہیں کہتے. آدمی ہمیشہ سچ بولے، ہمیشہ زندگی بھر سچ بولے، الا ماشاء اللہ کہیں غلطی ہو گئی فوراً اللہ سے توبہ کرے تو اس کو عمل کہتے ہیں. کبھی کبھی نماز پڑھ لی، موقع مل گیا تو پڑھ لی، بے دھیانی سے پڑھ لی، اس کو نماز نہیں کہتے. کہ پابندی کے ساتھ، اوقات کی پابندی کے ساتھ، تمام آداب، تمام مستحبات، فرائض، واجبات کی رعایت کرتے ہوئے پڑھے. تو میرے دوستو بزرگو، دین خالی عبادت کا نام نہیں ہے. دین جو ہے عقائد، عبادات، معاملات، معاشرت، اخلاق کا نام ہے. آج ہم سب سے جو پیچھے، اخلاق میں پیچھے ہیں، معاملات میں ہم پیچھے ہیں. ہمارے اندر دھوکہ دھڑی ہے. جان پہچان والا آدمی دھوکہ دے جاتا ہے، جھوٹ بول جاتا ہے، غلط چیز پکڑوا جاتا ہے، اور اس کے بعد آدمی صفائی کے لیے جائے تو ماننے کو بھی تیار نہیں کہ میں نے آپ کو دھوکا دیا ہے، میں نے آپ کے ساتھ غداری کی ہے، اس کو ماننے کو بھی تیار نہیں. کسی کا ادھار لیا، بیچارے نے احسان کیا کہ ہماری مجبوری دیکھ کر ہم کو ادھار دیا، وقت پر تو چکایا نہیں، لیکن اگر مطالبہ کر بھی دیا تو سختی کے ساتھ. جیسے وہ پرچے ہمارے وہاں پھرتے ہیں کہ لینے کے لیے آتے ہیں تو گائے بن کے آتے ہیں، اور جب دینے کا ٹائم آتا تو شیر بن جاتے ہیں، ہے نا. تو معاملات کے اندر اور معاشرت کے اندر، اخلاق کے اندر ہمیں بہت زیادہ سدھار کی ضرورت ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ کامل مومن وہی ہے، کامل مومن وہی ہے، ان اکمل الایمان احسنهم خلقا، کہ جس کے اخلاق اچھے ہو، جس کا برتاؤ اپنے پڑوسی کے ساتھ اچھا ہو، جس کا برتاؤ اپنے ساتھی کے ساتھ اچھا ہو، جس کا برتاؤ اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا ہو، جس کا برتاؤ اپنے پارٹنر کے ساتھ اچھا ہو. اور کہ قیامت کے دن جب اعمال کو تولا جائے گا تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک دوسری حدیث میں فرمایا کہ قیامت کے دن میزان میں جب اعمال کا تول کیا جائے گا تو سب سے بھاری اور سب سے وزنی عمل یہ اچھے اخلاق کا ہوگا. یہ اچھے اخلاق، اس کا وزن سب سے زیادہ ہوگا. اللہ کے نبی علیہ السلام نے بھی فرمایا کہ عمل میں وزنی نماز ہوگی، عمل میں وزنی صدقہ ہوگا، عمل میں وزنی روزہ ہوگا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کیا. میرے دوست و بزرگو، اس لیے ہمیں جو ہیں، جس طرح ہم عبادات کے اندر فکر کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، ہمارے اندر اس معاملات کو کہ ہم کو لوگوں کے ساتھ کیسے معاملہ کرنا چاہیے، کیسے ویاپار کرنا چاہیے، ادھار دیا لیا ہے تو اس کو کس طریقے سے جو ہے ہم کو پورا کرنا چاہیے، یہ ساری باتیں ہم کو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جو ہم کو بتا کے گئے. ہمارا دین مکمل دین ہے، کوئی ایسا شعبہ نہیں ہے جس میں کوئی خلا ہو، کوئی بات باقی ہو، جس کو بیان نہیں کیا گیا ہو. ہم پر لازم ہے کہ ہم علماء کے پاس جائیں، ہم مسائل کو پوچھیں، اپنے دین کو جانیں، اپنے دین کو سیکھیں. آج ہمارا پڑوسی ہم سے پریشان، ہمارے محلوں میں پانی بہ رہا ہے، کپڑے دھونے کا پانی بہ رہا ہے، حالانکہ ہمارے پاس کھار کنواں ہے، ڈبڑ کنواں ہے، لیکن ہماری عورتوں کا ہم اتنا ذہن نہیں بنا سکے کہ اس زمین میں تو پانی ڈال یہ نہیں بھرے گا، اور جس دن بھرنا ہوگا اس دن بھر جائے گا، لیکن کپڑے دھونے کو باہر دھوئیں گے، پانی باہر بہائیں گے، ہماری گاڑیاں ہم آگے رکھ دیں گے، گھر کے آگے ایسا جو ہے کوٹ بنا دیں گے، آنے جانے والوں کو، لوگوں کو تکلیف پہنچائیں گے. تو میرے دوستو بزرگو، ایمان اور عمل صالح کی قیمت اللہ کے وہاں اسی وقت ہے جب ہم اس کو پابندی کے ساتھ کرے اور جو ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق کرے. کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ انسان جیسی زندگی گزارتا ہے اسی حال میں، اسی کیفیت پر اس کی موت آئے گی. کما تحیون تموتون،
जैसे जिंदगी गुजारोगे ऐसे ही मरोगे। वकमा तमूतून तुबासून, और जिस हाल में वफात पाई है, जिस कैफियत पर वफात पाई, उसी पर तुम कयामत के दिन उठाए जाओगे। कोई आदमी इस भ्रम में न रहे कि मैं जिंदगी भर झूठ बोलता रहूंगा, धोखा देता रहूंगा, किसी का इधर उधर का दबाता रहूंगा, सूद लेता रहूंगा, गीबत करता रहूंगा, लोगों का दिल दुखाता रहूंगा, और मौत के वक्त मुझे फटाफट जबान से कलमा जारी हो जाएगा, मेरी जबान से कलमा निकलेगा, और मैं तो कल आला इन्नीन में और जन्नतुल फिरदौस में दाखिल हो जाऊंगा। क्योंकि अल्लाह ने जन्नत मुसलमानों के लिए और मुसलमानों के बाप दादा के लिए बनाई है ना, काफिर तो अंदर जाएगा नहीं ने, तो ऐसे वहम में कोई ना रहे, है ना भाई। जैसी हमारी जिंदगी होगी, ये हमारी जिंदगी का रिजल्ट, हमारी जिंदगी का नतीजा मौत के वक्त, जिस वक्त नजा की हालत होगी, उस वक्त जाहिर हो जाएगा कि हमने हमारी जिंदगी कैसी गुजारी, पाकीजा जिंदगी गुजारी, अल्लाह के हकाम को मानकर गुजारी, अल्लाह के नबी की तिबा करके गुजारी, या हमने शैतान की तिबा की। इन शैतान लकुम अदुवन फत्तखिज़ू अदुवा, शैतान तुम्हारा पहले ही दिन से दुश्मन है, उसको दुश्मन ही समझो, उसको दुश्मन ही मानो। और दुनिया में अगर हम किसी को दुश्मन समझते हैं, अगर वो भली भी नसीहत करता है, अच्छा भी मशवरा देता है, हम 100 बार चौकन्ने हो जाते हैं कि ये तो हमारा दुश्मन है, ये हमें अच्छी बात नहीं बता सकता है, इसकी बात पर हमें अमल नहीं करना चाहिए। तो जिसको कुरान दुश्मन कह रहा है, जिसको अल्लाह दुश्मन कह रहा है, जिसको उसका नबी दुश्मन कह रहा है, उस दुश्मन को हमने दुश्मन नहीं समझा, उसको हमने अपना यार बना लिया है, अपना दोस्त बना लिया है, और उसी की हुई तबलीग पर और उसी की बताई राह पर हम चलते हैं। अल्लाह जो है हम सबको आमाल सालिहा के साथ, अच्छे अखलाक की, अच्छे मामलात की और अच्छे मुआशरत की हमें जो है तौफीक नसीब फरमाए। मेरे दोस्तों, हम लोग जो है आपकी खिदमत में मोहम्मदी सोसाइटी के पीछे हाफिज प्लॉट है, वहाँ एक मदरसा चलता है, एक दो हज़ार से चल रहा है मदरसा हिदायतुल कुरान उसका नाम है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इस मदरसे में नाजरा के साथ हिफ्ज क्लास भी है और आलमियत का कोर्स है, जिसमें 5 साल तक पढ़ाया जाता है, उसके बाद बच्चे बाहर जाके फारिग होते हैं। इस 20 साल के अंदर हमारे मदरसे से ऐसे पढ़े हुए बच्चे 200 से 250 आलिम बन गए अल्हम्दुलिल्लाह, और कई इलाकों में, हमारे गांव में, हमारे शहर में और अतराफ में जो है अल्हम्दुलिल्लाह वो खिदमत कर रहे हैं। और साथ साथ हमारे मदरसे में जो है 3 टाइम तालीम होती है, सुबह, दोपहर, रात को। लेकिन दोपहर को वो बच्चे जो स्कूल भी जाते हैं, इनको हम छूट देते हैं पढ़ने जाने की। तो ऐसे अल्हम्दुलिल्लाह कई बच्चे आलिम बनने के साथ इन्होंने PTC किया है, कॉलेज भी पूरी की है, और दूसरे जो हैं आला तालीम उन्होंने हासिल की। मकसद हमारा यही था कि हमारी कौम, हमारी समाज, दीन और दुनिया दोनों तरफ से मुनज्जम हो, उनके पास दीन का भी इल्म हो, उनके पास दुनिया का भी इल्म हो। आज हमारे बच्चे छोटी सी अर्जी देने के लिए जाते, हम पर जुल्म किया गया, एक छोटी सी बात करना, 2 लीटी में लिखना, कोई तैयार नहीं होता है, कोई तैयार नहीं। तुलक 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 तुलक, कितना जुल्म हम बर्दाश्त कर रहे हैं। हमारे रोड देखो, हमारी लाइट देखो, हमारा पानी देखो, 60 हज़ार की हमारी बस्ती, हमारी बिरादरी गांची होगी, कोई माँ का लाल 100 आदमी खड़े रहे आज तक, बर्दाश्त करते रहे कि चलो अपने 100 मिलके जाएंगे चीफ ऑफिसर के पास, कलेक्टर के पास, इधर उधर जाएंगे और हमारी शिकायत दर्ज करेंगे कि हम भी जो है पैसा देते हैं, हम भी जो है नगर पालिका का टैक्स भरते हैं, हम भी इस देश के जो है, इस मुल्क के बाशिंदे रहने वाले नागरिक हैं, हमको सुविधा क्यों नहीं मिलती। कोई गया व्हाट्सएप के सब बादशाह है, नगर पालिका के मेंबर ने, काउंसिलर ने, ये नहीं किया, वो नहीं किया, ढिकना नहीं, तूने उसने नहीं किया, तूने क्या किया, तू तो बता, तू कब गया, कितनों को लेके गया, तुम्हारी रुजुआत कब हुई है। अगर हमको पूछेंगे तुम कब आए थे, तुमने कब अर्जी दी थी, तुमने हमको कब कहा, तो अनजाने होंगे, सब देखते हैं लेकिन अनजाने होंगे। तो मेरे दोस्तों, बुजुर्गों, ये कमी कोताही क्यों, हमारे पास तालीम नहीं है। तो हमारा मकसद ये था कि हमारी समाज, हमारी कौम दोनों तरफ मुनज्जम हो। अल्हम्दुलिल्लाह इस साल भी ऐसे 140 बच्चे सबके सब आलिम हो रहे हैं और सबके सब हाफिज हैं। मकामात हमारे जो मकातिब से, वहाँ से हाफिज होकर आते हैं, और दूसरे नाजरा के 85 बच्चे पढ़ते हैं, 8 मुदर्रिस हैं, और 8 लाख रुपये का हमारा खर्चा है। इस साल हालात आपके सामने, रमज़ान में बिल्कुल चंदा नहीं हुआ है, और जो है जो घूम फिर कर चंदा करते थे वो भी नहीं हुआ है। बस अब ये अल्लाह का काम है,
اللہ کے دین کا کام ہے, اللہ کسی سے بھی لے لے گا اگر ہم نے نہیں کیا, اللہ کوئی کو بھی کھڑا کرے گا. تو آپ سے گزارش ہے کہ للہ مدد کرتے جائیے, زکات نہیں واجب صدقہ نہیں, للہ آپ دل کھول کے مدد کیجئے. آپ کا ایک روپیہ بھی اگر کسی بچے پر لگ گیا, وہ عالم بن گیا, حافظ بن گیا, قاری مفتی بن گیا, کسی علاقے میں جامع خدمت کرے گا, ہم قبر میں جا کے سو جائیں گے لیکن اس کا سارا عمل, اس کا ثواب انشاءاللہ تعالی ہمیں جو ہے ملتا رہے گا اور ہمارا رجسٹر چلتا رہے گا. تو آپ سے میری مؤدبانہ گزارش ہے کہ ہر آدمی اپنی حیثیت کے مطابق دے کر جائے, اللہ آپ کے دینے کو قبول فرمائے.